अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 4TV खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ सैयद अनवारुल्लाह गौरी। आगे बढ़ने से पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। आका की आमद मरहबा, मुस्तफ़ा की आमद मरहबा के नारों से गूंज उठी शहर की गलियां। हैदराबाद में ईद मिलादुन नबी का जोशो खरोश। मोहसिने इंसानियत की यौम विलादत के मौके पर मादना पेट में इंसानियत का मिसाली वाकया। मुसलमान हिंदू पड़ोसी की मौत के गम में हुए शरीक। जश्न मिलाद के लिए लगाए गए लाउड स्पीकर को भी करवाया बंद। रसूल करीम की जात तमाम नेमतों से बढ़कर है। रसूल करीम की गुलामी दुनिया और आखिरत में कामयाबी का जामिन। जलसे रहमतुल्लिल आलमीन से बैरिस्टर ओवैसी का खिताब। उत्तर प्रदेश के बलदी इंतखाबात में मजलिस की कामयाबी। फिरका परस्तों और मुखालिफ मजलिस के मुंह पर तमाचा। मजलिस मसाइल हल करवाने का फन जानती है। अजला के कारकुनों से कायद मजलिस अकबर ओवैसी का खिताब। कोदंडाराम बेरोजगारों के लिए नहीं बल्कि अपने रोजगार के लिए एहतजाजी प्रोग्राम कर रहे हैं। टीआरएस रुकने कौंसिल का इल्जाम। रंगारेड्डी जिले के तिमापुर में डायरेक्टरेट रेवेन्यू इंटेलिजेंस का धावा। 6 करोड़ 33 लाख रुपए के बैरूनी सिगरेट जब्त। और अब खबरें तफसील से। आका की आमद मरहबा, मुस्तफ़ा की आमद मरहबा। शहर की गलियों में हफ्ते को ये नारे गूंजते रहे। शहर में ईद मिलादुन नबी का जोश और खरोश के साथ एहतमाम किया गया। सुबह चार मीनार से मिलाद जुलूस निकाला गया। जुलूस में हजारों की तादाद में नौजवानों ने शिरकत की। पुलिस की तरफ से जुलूस के मौके पर गैर मामूली इंतजामात किए गए थे। शहर में चारों तरफ नौजवानों को बाइक्स पर सवार देखा गया। जुमा की दोपहर से ही शहर में मुख्तलिफ मुकामात पर बाम का भी इंतजाम किया गया था। मसाजिद और दीगर दूसरे मकामात पर जलसे सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जलसे रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और महफिल नात का इनेकाद अमल में लाया गया। शहर में हर तरफ सजावट देखी गई है। शहर का बेशतर इलाका रोशनियों से जगमगा रहा था। दबीरपुरा, याकूतपुरा, रेन बाजार, शालीबंडा, संतोष नगर, चंद्रायन गुट्टा, चादरघाट, कदीम मलकपेट, हुसैनी अलम, मल्लेपल्ली, मंगलहाट, मेहदीपट्टनम, बाबा नगर, मीरालम मंडी, मोगलपुरा, तालाब कट्टा, भवानी नगर और दूसरे इलाकों में भी खूबसूरत सजावट की गई थी। याकूतपुरा बड़ा बाजार चौराहे के पास मजलिस के रुकने असेंबली मुमताज अहमद खान ने मीलाद जुलूस को झंडी दिखाकर रवाना किया। शुरका की तरफ से फलक शुगाफ नारे भी लगाए गए। मोहसिने इंसानियत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत के लिए जो प्याम दिया था, आपकी यौम विलादत के मौके पर एक ऐसा वाकया भी देखने में आया जहां मुसलमानों ने अपने हिंदू पड़ोसी के इंतकाल पर उसके अफराद खानदान के गम में शरीक हुए। शहर में जश्न मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा था, लेकिन मादना पेट में मुकामी मुसलमानों ने एक मिसाल कायम करते हुए अपने पड़ोसी की मौत पर इलाके में लगाए गए लाउड स्पीकर को भी बंद करवा दिया। मुकामी मुसलमानों का ये जज्बा मोहसिने इंसानियत की तालीमात का सबूत है। और आज के दौर में जहां फिरका परस्त ताकतें हर तरह से दो फिरकों के दरमियान कशीदगी पैदा करना चाहते हैं, मादना पेट की आवाम का ये इत्तेहाद उनके मुंह पर एक तमाचा है। गोलकुंडा में चिश्ती फाउंडेशन की तरफ से ईद मिलादुन नबी के मौके पर खून का अतिया कैंप मुनक्किद किया गया। थैलीसीमिया के मरीजों के लिए ये खून का अतिया दिया गया। रुकने असेंबली कौसर मोहिउद्दीन ने इस कैंप का इफ्तिताह अंजाम दिया। नौजवानों की कसीर तादाद ने भी अपने खून का अतिया दिया।
سنگاریڈی میں جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر نال صاحب گڈا چوراہے سے ایک ریلی نکالی گئی جو مختلف مقامات کا احاطہ کرتے ہوئے جامع مسجد رنگاریڈی پہنچی، جہاں آثار مبارکہ کا دیدار کروایا گیا۔ مقامی افراد نے راستے میں مٹھائی تقسیم کر کے ایک دوسرے کو میلاد النبی کی مبارکباد پیش کی۔ مجلس تعمیر ملت کی جانب سے ہفتے کو نظام کالج گراؤنڈ پر جلسہ رحمت للعالمین کا انعقاد عمل میں آیا۔ کولکتہ کے رکن آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ مولانا ابو طالب رحمانی اور صدر آل انڈیا سنت سمیتی آچاریہ پرمود کشن نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے خطاب کیا۔ سید جلیل احمد ایڈوکیٹ صدر تعمیر ملت نے جلسے کی صدارت کی۔ مولانا ابو طالب رحمانی اور آچاریہ پرمود کشن نے محسن انسانیت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور سیرت سے متعلق تفصیلات بیان کی۔ مقررین نے امت مسلمہ کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کی تلقین کی۔ مجلس کے صدر بیرسٹر اویسی نے کہا ہے کہ مسلمانوں پر یہ لازم ہے کہ وہ اپنی زندگی نفس کی خواہشات اور طبیعت کے مطابق گزارنے کے بجائے رسول کریم کی غلامی میں گزاریں، تبھی وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ دارالسلام میں گزشتہ رات مجلس کے جلسے رحمت للعالمین سے خطاب کرتے ہوئے بیرسٹر اویسی نے کہا کہ رسول کریم کی ذات مسلمانوں کے لیے تمام نعمتوں سے بڑھ کر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت تمام امتوں سے بہتر قرار دی گئی اور امت کا حق ہے کہ رسول اللہ سے محبت کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ نبی پاک سے جہاں محبت کے دعوے کیے جاتے ہیں، وہیں ان سے سچی اور پکی محبت کا اپنے اخلاق و کردار سے مظاہرہ کریں۔ صدر مجلس نے اس موقع پر مجلس کی طرف سے ریاست میں کی جا رہی خدمات کا بھی حوالہ دیا اور کہا کہ اکبر الدین اویسی کی قیادت میں مجلسی ارکان اسمبلی بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ مجلس کی نمائندگی پر تلنگانہ حکومت نے اقلیتوں کی بہبود کے لیے کئی اعلانات کیے ہیں۔ صدر مجلس نے فرقہ پرست تنظیموں کی طرف سے مسلمانوں کے خلاف چلائی جا رہی مہم پر بھی برہمی کا اظہار کیا۔ 3 طلاق کے مسئلے پر بیرسٹر اویسی نے مودی حکومت پر تنقید کی اور اعداد و شمار پیش کرتے ہوئے بتایا کہ مسلم خواتین سے زیادہ ہندو خواتین ناانصافی کا شکار ہیں۔ بیرسٹر اویسی نے مسلمانوں کو اتحاد قائم کرنے کی تلقین کی۔ مہمان مقرر عبدالغنی عطیف میاں قادری نے اپنے خطاب میں کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی نور ہے اور نور کی آمد سے اندھیرے اور ظلمت کا خاتمہ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ امانت میں خیانت جہالت ہے۔ مسلمانوں میں ذات، برادری اور ایک دوسرے کو کمتر سمجھنا، یتیموں کے حقوق کو سلب کرنا، سرکار دو عالم کی آمد کے جشن پر بد تہذیبی کا مظاہرہ کرنا جہالت ہے۔ امانتوں کی حفاظت، آپس میں ایک دوسرے سے اللہ رسول کے لیے محبت، یتیموں سے شفقت اور انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ میلاد مصطفیٰ مناتے ہوئے جہالت کے اندھیروں کو اپنی صفوں سے دور کیا جا سکتا ہے، جس کے ذریعے مسلمان اپنا کھویا ہوا وقار حاصل کر سکتے ہیں۔ اس مقدس جلسے سے شہر کے علماء کرام، شیخ الجامعہ مولانا مفتی خلیل احمد، مولانا حمید الدین شرفی، مولانا ظہیر الدین صوفی، مولانا احسن الحمومی، مولانا نثار حسین حیدر آغا، مولانا مسعود حسین مجتہدی اور فرقہ بوہرہ کے نمائندے نے بھی خطاب کیا۔ ہزاروں کی تعداد میں عامة المسلمین نے جلسے میں شرکت کی۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے ملت کے نوجوانوں پر زور دیا ہے کہ وہ موجودہ حالات سے مایوس نہ ہوں اور نہ ہی خوفزدہ ہو جائیں، بلکہ خود احتسابی کے ذریعے خود کو خالق کائنات کے آگے سربہ سجود کر دیں، کیونکہ دنیا و آخرت کی بھلائی اسی میں ہے۔ دارالسلام میں بیرونی ریاست و اضلاع کے مجلسی ذمہ داروں اور کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے قائد مجلس نے ریاست تلنگانہ میں مجلس اتحاد المسلمین کی خدمات اور حکومت سے نمائندگی کرتے ہوئے کیے جانے والے فلاحی کاموں کی تفصیلات بتائی۔ اس لیے کہتا ہوں، جو شعبے میں ہے وہ اس کا ماہر ہوتا ہے نا۔ میں سیاست میں ہوں، سیاسی داؤ پیچ مجھے معلوم۔ اگر کوئی صنعت کار ہے، انڈسٹری میں ہے، تو صنعت کو کس طریقے سے چلانا اس کو معلوم۔
अगर कोई डॉक्टर है तो उसको मालूम बीमार की इलाज कैसे करनी है, अगर कोई वकील है तो उसको मालूम मुकदमा कैसा लड़ा जाए, अगर कोई सहाफी है तो उसको मालूम कि किस तरीके से लिखना है, अखबार में छापना है। सही है ना? अगर हर कोई अपना अपना काम कर ले तो काम में कामयाबी मिलती है, लेकिन एक सहाफी बोलेगा कि नहीं, सियासत का काम मजलिस नहीं मैं करूंगा, तो अब क्या अच्छा होगा या वो गारत हो जाएगा। और एक डॉक्टर इलाज कर रहा है और मैं उसको बोलूंगा डॉक्टर साहब तुम हट जाओ, ये बीमार का इलाज मैं अकबर ओवैसी सियासतदान करूंगा, तो वो जिंदा रहेगा। तो ये चीज को समझना है। मगर थोड़ा इल्म क्या आ गया, जिंदगी में थोड़ी कामयाबी क्या आ गई, ये लोग अपने आप को हरफन मौला समझने लगे, अपने आप को काबिल और बाकी दूसरों को जाहिल। ऐ काबिल लोगों, मेरा तुमसे सवाल है कि तुमने क्या किया, कौम को क्या दिया, मिल्लत को क्या दिया? कुछ नहीं दिया, सिर्फ रखना डालना, इंतशार पैदा करना, मजलिस पे इल्जाम लगाना। अरे बताओ, मैं पूछना चाहता हूं, हम पे तनकीद करने वालों, पहले तुम बताओ कि तुमने काम क्या किया है। मैं तो बता रहा हूं कि मैंने क्या किया, और मैंने असेंबली में भी खड़े रहकर कहा, अरे बाहर ठहर कर मजलिस पे तनकीद करते हो, ऐ कांग्रेस के गुलामों, सोनिया गांधी राहुल गांधी के तलवों को चाटने वालों गुलामों, मेरा तुमसे सवाल है, अरे मर्द थे, हिम्मत थी तो असेंबली में चैलेंज करके बोला आ जाओ, इस असेंबली में हो या बाहर हो, आ जाओ, मुसलमानों की नाइंसाफी पर, मुसलमानों के काम पर मैं चैलेंज करता हूं, मुझसे बहस करने को तैयार है तो आ जाओ। क्या कोई आया? क्या मैं असेंबली में नहीं बोला? आप लोग सुने होंगे ना। कोई एक आदमी उठा, हाँ अकबर ओवैसी तेरा चैलेंज कबूल है, बोला? नहीं बोल सकते। उनको मालूम जितना बोल रहे हैं सुन लिए तो बेहतर है, छेड़े तो और बोलते। उनको मालूम दुनिया अब तक 15 मिनट से परेशान है, फिर अब 10 मिनट बोला, फिर 15 मिनट बोला, ये तो और हो जाएगा, तो लिहाजा खामोश, सब खामोश बैठ गए, निकल गए। हाँ बताओ मेरे भाई कि आज मजलिस काम कर रही है, काम के जरिए अपनी पहचान बना रही है। और याद रखो, इस बात को याद रखो, दुनिया उसी के सामने झुकती है जिसके पास ताकत होती है। मजलिस के पास ताकत है, इसलिए ये लोग झुक रहे हैं, और हमारी ताकत आपकी वजह से है, मुसलमानों के इत्तेहाद की वजह से है। मुसलमानों के इत्तेहाद और दुआओं की वजह से। अगर आपका इत्तेहाद नहीं, आपका एतमाद नहीं, आपकी दुआएं नहीं, तो फिर हमारी भी कोई ताकत नहीं। कैसा अज़म है, कैसा इरादा है। सालार कहते थे कि मंजिल जुनूनी को दीवाने को मिलती है। हाँ हमने बता दिया, लोग हमको बोले दीवाने हैं बिहार जा रहे हैं, दीवाने हैं यूपी जा रहे हैं, दीवाने हैं यहाँ जा रहे हैं, वहाँ जा रहे हैं, जा रहे हैं, हार रहे, जा रहे, हार रहे। हाँ आज हारेंगे, कल हारेंगे, परसों हारेंगे, हम जिंदा नहीं रहेंगे, हम जमीन की ग़िज़ा बन जाएंगे, लेकिन आने वाली नस्ल देखेगी कि यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हिंदुस्तान में मजलिस का यह हरा झंडा लहराएगा। लोग बोले क्यों जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, यूपी हार गए, फिर गए, फिर गए। देख लिए ना,
ہم ایسے جنونیاں ہیں, ایسے دیوانے ہیں کہ جب تک نہیں آئے نا, لوگ بول رہے ہیں مجلس 32 جیتی 32 جیتی, صرف 32 نہیں جیتی, وہ سارے لوگ جو ہمارے خلاف بولتے تھے, وہ سارے لوگ جو ہمارا مذاق اڑاتے تھے, وہ سارے لوگ جو ہم کو ایجنٹ بولتے تھے, وہ سارے لوگوں کو 32 کی کامیابی کے ذریعے ہم نے ان کی 32 کو توڑ دی. پوری 32 ٹوٹ گئی. اب ڈھونڈ رہے ہیں داتا کہاں ہے, گلے میں ہے ابھی. نہ چبانے کو کچھ رہا, نہ نگلنے کو کچھ رہا, اب تو گھوٹ کے دینا پڑے گا. دیکھو اللہ کا انصاف اور ہمارا صبر بھی دیکھو کتنا بولے. اخبارات سیاہ ہوتے رہے, بڑے بڑے, جس کو بھی تھوڑا بہت علم تھا لکھنے لگا, نہیں ایسا نہیں کرنا تھا, ویسا کرنا تھا, یہاں نہیں جانا تھا, وہاں جانا تھا. بابا آپ کیا کریں زندگی میں؟ نہیں مجلس ایسا نہیں کرنا تھا, مجلس ویسا نہیں کرنا تھا, مجلس اتنے نہیں لڑنا تھا, مجلس اتنا نہیں لڑنا تھا, مجلس کے صدر اتنا نہیں جانا تھا, اکبر صاحب اور جانا تھا, نہیں جانا تھا. ارے بابا تم اپنی زندگی کے بارے میں بتاؤ. تمہارے گھر میں کتنی خوشحالی ہے؟ تمہارے بھائی تمہارے سے مطمئن ہے تمہارے گھر میں؟ تمہارے ماں تم سے راضی ہے؟ تمہارے باپ کی خدمت کر رہے ہیں, اپنی اولاد کو اچھا مستقبل دے رہے ہیں. زندگی میں پوری ناکامی دیکھے نا تو ان لوگوں کے پاس یہ جو ہم کو مشورے دیتے. خیر اللہ نے بھی کیا جواب دیا ان کو, ہم تو خاموش تھے, اللہ 32 کے ذریعے 32 ہی برخاست کر دی. تو یہ ہے, رکنے والے نہیں ہیں. اللہ جب تک حیات دی ہے ہم جدوجہد کریں گے, محنت کریں گے, کوشش کریں گے اور کبھی بھی رکیں گے نہیں جب تک کہ ہم کو ہماری منزل نہیں مل جاتی. اور انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین ہندوستان کے مسلمانوں کے دلوں کو فتح کرے گی, فتح کرے گی, آگے بڑھتے جائے گی, آگے بڑھتے جائے گی. اس وقت تک بڑھے گی کہ جب تک کہ ہر مسلمان کے دل میں اپنے لیے جگہ نہیں بنا لیتی. انشاءاللہ کام کریں گے. بہرحال بہت سی باتیں ہیں, بہت کچھ ہے, ابھی بھی بول سکتا ہوں بھائی. پھر لوگ بولتے ہیں کہ اکبر صاحب کی طبیعت صحیح نہیں ہے. ہاں طبیعت صحیح نہیں ہے, مزاج خراب ہے, کھانا نہیں کھا سکتا, پیٹ میں بہت تکلیف ہوتی ہے, سو نہیں سکتا, کروٹ نہیں لے سکتا. لیکن یہ سارا درد اپنی جگہ ہے. آپ لوگوں کے بھروسہ, دعائیں و اعتماد اور یہ نعرے بازی, یہ اتنی بڑی طاقت ہے, ہمت ہے کہ میرے سارے درد کو بھلا دیتی ہے. اللہ ہماری اس محبت کو قائم و دائم رکھ. اللہ ہماری محبت میں اور اضافہ کر. اے اللہ اتنی محبت دے دے, اتنی محبت دے دے کہ دنیا رش کرے ہماری محبت کو دے. وزیر اعلیٰ کے چندرا شیکھر راؤ کی قیادت میں 3 دسمبر کو پسماندہ طبقات کے ارکان پارلیمنٹ اور ارکان مقننہ کا کل جماعتی اجلاس اسمبلی کے کمیٹی ہال میں منعقد ہوگا. اس اجلاس میں BC طبقے میں انتہائی پسماندہ طبقات کی ترقی اور MBC کے تحت مختص کردہ 1000 کروڑ روپے کو مؤثر انداز میں استعمال کرنے پر تفصیلی جائزہ لیا جائے گا. واضح ہے کہ گزشتہ سرمائی اجلاس میں وزیر اعلیٰ نے اجلاس منعقد کرنے کا اعلان کیا تھا اور کہا تھا کہ پسماندہ طبقات کی حالات پر BC کمیشن کی رپورٹ 30 نومبر تک موصول ہوگی. لیکن اس سلسلے میں ابھی تک کوئی رپورٹ حکومت کو پیش نہیں کی گئی ہے.
اس اجلاس میں پسماندہ طبقات کی ترقی کے لیے تمام سیاسی جماعتیں تجاویز اور مشورے پیش کریں گی۔ جے اے سی کے صدر کودنڈا رام نے کہا ہے کہ 4 دسمبر کو نوکریوں کی لڑائی احتجاجی پروگرام کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سیاسی جماعتیں، دانشور، عوامی تنظیموں کے نمائندے اور بے روزگار نوجوان اس پروگرام میں شرکت کریں گے۔ بے روزگاروں کے مسائل کی یکسوئی کے لیے یہ پروگرام کیا جا رہا ہے کیونکہ حکومت کا ملازمتوں کے بارے میں موقف سامنے نہیں آ رہا ہے۔ حکومت اپنے بیان کو تبدیل کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ ریاست میں 3 لاکھ مخلوعہ جائیدادیں ہیں۔ کودنڈا رام نے کہا کہ مقامی افراد کو ملازمتوں کی فراہمی سے متعلق احکامات ابھی تک جاری نہیں کیے گئے ہیں۔ اس سلسلے میں حکومت خاموش تماشائی ہے۔ رکن کونسل پی راجیشور ریڈی نے کہا ہے کہ کودنڈا رام بے روزگاروں کے لیے نہیں بلکہ اپنے روزگار کے لیے احتجاجی پروگرام کر رہے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے راجیشور نے کہا کہ ایسی پارٹیوں کی تائید حاصل کی جا رہی ہے جن کی وجہ سے ریاست میں بے روزگاری میں اضافہ ہوا۔ بی جے پی نے بھی 1 کروڑ ملازمتیں فراہم کرنے کا وعدہ کیا تھا لیکن اسے پورا نہیں کیا گیا۔ اب وہ پارٹی بھی حکومت کو نشانہ بنا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ میں بے روزگار کا فیصد کم ہے۔ رکن کونسل نے بے روزگار نوجوانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ ایسے افراد کے جھانسے میں نہ آئیں کیونکہ یہ سیاسی بے روزگاروں کی ریلی ہے۔ کانگریس پارٹی کے سینئر لیڈر آسکر فرنانڈیز نے کہا ہے کہ اتر پردیش کے ادارے جات مقامی کے انتخابات میں ای وی ایم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی وجہ سے کانگریس کو شکست ہوئی ہے۔ حیدرآباد کے دورے پر آئے آسکر فرنانڈیز نے گاندھی بھون پہنچ کر صدر پی سی سی اتم کمار ریڈی اور دوسرے قائدین سے ملاقات کی۔ بعد ازاں میڈیا سے غیر رسمی بات چیت کرتے ہوئے آسکر فرنانڈیز نے کہا ہے کہ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ کے جلسے میں عوام ہی موجود نہیں تھے تو پھر بی جے پی کس طرح کامیاب ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گجرات میں راہل گاندھی کی مقبولیت میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے جس سے بی جے پی خوفزدہ ہو چکی ہے، اس لیے ہماچل پردیش کے انتخابات گجرات اسمبلی انتخابات کے ساتھ نہیں کرائے گئے۔ ٹی آر ایس سرکار نے اسمبلی نے پسماندہ طبقات تنظیموں کو تیقن دیا ہے کہ ان کے مسائل سے وزیر اعلیٰ کو واقف کروایا گیا ہے۔ ارکان اسمبلی نے تنظیموں کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے مسائل سے واقفیت حاصل کی۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے سرینیواس گوڑ نے کہا ہے کہ تلنگانہ واحد ریاست ہے جہاں پر ایم بی سی کے لیے 1000 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ ان کی ترقی کے لیے کیے جانے والے اقدامات سے متعلق پسماندہ طبقات سے تعلق رکھنے والے ارکان اسمبلی کے ساتھ بھی 3 دسمبر کو اجلاس طلب کیا گیا ہے جس میں تمام مسائل کا جائزہ لیا جائے گا۔ ٹی آر ایس کے رکن پارلیمنٹ بی سمن نے کہا ہے کہ کانگریس پارٹی بوکھلاہٹ اور عدم برداشت کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے سمن نے کہا کہ کانگریسی قائدین کے ٹی آر کو ایونٹ مینیجر کہہ رہے ہیں لیکن کے ٹی آر نے گلوبل سمٹ میں چیف مارکیٹنگ آفیسر کی طرح کام کیا جس کی ہر کسی نے ستائش کی اور یہی بات کانگریس قائدین کو برداشت نہیں ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس سمٹ سے تلنگانہ کے وقار میں اضافہ ہوا۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ تلنگانہ میں ایسے قائدین ہیں جو ریاست کی ترقی سے جل رہے ہیں۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی نے گیس کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف الگ انداز میں احتجاج کیا۔ سابق رکن اسمبلی سدھیر ریڈی کی قیادت میں گاندھی بھون کے احاطے میں ہی ریلی نکالی گئی اور مہیلا کانگریس کے قائدین کے ساتھ مل کر پکوان کیا گیا۔ اس پروگرام میں مہیلا کانگریس کی صدر این شاردا اور رکن اسمبلی سمپت کمار کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ کانگریسی قائدین نے کہا کہ 3 سال کے دوران گیس کی قیمت دگنی ہو چکی ہے اور راشن کی دکان پر گیس کا تیل بھی بند کر دیا گیا ہے۔ کانگریس قائدین نے مطالبہ کیا ہے کہ گیس پر عائد سبسڈی کو حکومت برداشت کرے۔ سابق وزیر اعلیٰ ایم چینا ریڈی کی برسی کے موقع پر کانگریس قائدین نے انہیں خراج پیش کیا۔ اندرا پارک کے پاس چینا ریڈی کی سمادھی پر پھول ڈالے گئے۔ کارگزار صدر بھٹی وکرمارکا اور دوسرے قائدین بھی اس موقع پر موجود تھے۔ بعد میں گاندھی بھون میں بھی ان کی تصویر پر پھول ڈالے گئے۔
आंध्र प्रदेश के वजीर आला नारा चंद्रबाबू नायडू ने मुसलमानों के मुखालिफ होने का फिर एक बार सबूत दिया है। ईद मिलाद के मौके पर पूरे हिंदुस्तान में सरकारी आम तातील है, लेकिन आंध्रा के वजीर आला नारा चंद्रबाबू नायडू ने अपोजिशन के बगैर चलाई जाने वाली असेंबली व काउंसिल के सरमाई इजलास की कार्रवाई चलाई। ऐसा लगता है कि वजीर आला बीजेपी को खुश करने का कोई मौका छोड़ना नहीं चाहते हैं। आंध्र प्रदेश असेंबली में कापू तबके के लिए 5% तहफ़्फ़ुज़ात का बिल भी मंजूर किया गया है। चिलकलगुड़ा पुलिस ने गांधी अस्पताल में तरबियती लेडी डॉक्टर्स को हिरासा करने वाले 4 लैब टेक्नीशियंस को गिरफ्तार किया है। डीसीपी नॉर्थ जोन बी सुमति ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि अकरम, सेबेस्टीन, मधु बाबू और दुर्गादास तरबियती डॉक्टर्स को हिरासा कर रहे थे। इस सिलसिले में डॉक्टर्स ने सुपरिंटेंडेंट से शिकायत की थी। इंतजामिया से इस वाक़े की तहकीकात के लिए कमेटी तश्कील दी गई थी और रिपोर्ट आने के बाद चिलकलगुड़ा पुलिस को इत्तला दी गई, जिस पर चारों मुलजिमीन को गिरफ्तार करते हुए अदालती तहवील में दे दिया गया। रंगारेड्डी जिले के तिमापुर डायरेक्टरेट रेवेन्यू इंटेलिजेंस के ओहदेदारों ने इंग्लैंड कंटेनर डिपो पर धावा करते हुए 6 करोड़ 33 लाख रुपये मालियत के बैरूनी सिगरेट जब्त कर लिए हैं। डीआरआई के ओहदेदारों ने सिगरेट के 176 कार्टून्स जब्त किए हैं। बताया गया है कि रंगारेड्डी जिले के हुदूद में गुज़िश्ता 6 महीनों से बैरूनी सिगरेट की स्मगलिंग की शिकायत मौसूल हो रही थी। ऐसी शिकायत पर यह कार्रवाई की गई। और आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। आका की आमद मरहबा, मुस्तफा की आमद मरहबा के नारों से गूंज उठी शहर की गलियां। हैदराबाद में ईद मिलादुन नबी का जोशो खरोश। मोहसिने इंसानियत की यौम विलादत के मौके पर मादना पेट में इंसानियत का मिसाली वाकया। मुसलमान हिंदू पड़ोसी की मौत के गम में हुए शरीक। जश्न मिलाद के लिए लगाए गए लाउड स्पीकर को भी करवाया बंद। रसूल करीम की जात तमाम नेमतों से बढ़कर है। रसूल करीम की गुलामी दुनिया और आखिरत में कामयाबी का जामिन। जलसे रहमतुल्लिल आलमीन से बैरिस्टर ओवैसी का खिताब। उत्तर प्रदेश के बलदी इंतखाबात में मजलिस की कामयाबी। फिरका परस्तों और मुखालिफे मजलिस के मुंह पर तमाचा। मजलिस मसाइल हल करवाने का फन जानती है। अजला के कारकुनों से कायदे मजलिस अकबर ओवैसी का खिताब। कोदंडाराम बेरोजगारों के लिए नहीं बल्कि अपने रोजगार के लिए एहतजाजी प्रोग्राम कर रहे हैं। टीआरएस रुकने काउंसिल का इल्जाम। रंगारेड्डी जिले के तिमापुर में डायरेक्टरेट रेवेन्यू इंटेलिजेंस का धावा। 6 करोड़ 33 लाख रुपए के बैरूनी सिगरेट जब्त। और इसी के साथ ही 4TV खबरनामा यहीं पर इख्तिताम पजीर होता है। सैयद अनवारुल्लाह गौरी को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।